أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تھنکر فورم سے آپ لوگ کے تحت ماہانہ نشست جس کا آج موضوع ہے قرآن اور سائنس اس نشست کا ہم باقاعدہ آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے کرتے ہیں دل و آج بھائی سے گزارش ہے کہ وہ تلاوت کے لیے کوشش کریں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء ما شاء
Thank you.
अभी रात है तो थोड़ी देर के बाद पूरी तरह से सूरज शुरू हो जाएगा।
اور وہ اپنی روشنی جو ہے وہ شروع کر دے گا. میں صرف حرف آغاز کی بات کر رہا ہوں, ابھی کام شروع ہونے والا ہے. اور اس طرح سے ہماری اس وقت بھی یہ خواہش تھی اور آج بھی یہ خواہش ہے کہ جو موضوعات سوسائٹی کے اندر ناپائید ہو چکے ہیں, پسے پوچھ چلے گئے ہیں, جن پہ زمانے کی دھول پڑ چکی ہے, ان کی دھول کو اتارا جائے, وہ سوسائٹی کے وہ معاشرے کے زندہ موضوعات میں بنا دیا جائے. اس وقت کی بھی خواہش تھی, آج بھی یہ خواہش ہے کہ یہ پروگرام جو ہم سننے کے لیے آتے ہیں, جو ہم دیکھنے کے لیے آتے ہیں, جہاں سے ہم محسوس کرتے ہیں, اس کا حاصل یہ ہے کہ یہ اس طرح کا پروگرام میرے گھر کے اندر بھی شروع ہو, میرے محلے کے اندر بھی شروع ہو, میری مسجد میں, میرے سکول میں, میرے ادارے میں شروع ہو, میری ہر محفل میں اس طرح کے موضوعات جو ہیں وہ ڈسکس ہوں, ان پہ گفتگو ہو اور ان موضوعات کو زندہ کیا جائے. اور اپنی اصل کی طرف, اپنی اصل کی طرف, اور ہماری اصل ہے کیا؟ ہماری اصل آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ ہے, جس کے اندر انہوں نے اس معاشرت کی بنیاد رکھی, اس معاشرت کو قیام قائم کیا جو اللہ تعالیٰ کا انسانوں کے لیے مطلوب معاشرہ. تو یہ بنیادی طور پہ ہماری کوشش ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. تو اس کے لیے اس سوسائٹی کے اندر بڑھتے پھرتے ہیں, ہاتھ پاؤں مارتے پھرتے ہیں, ہم نے محسوس کیا کہ معاشرے کے اندر کرٹیسزم بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, اور اس حد تک بڑھ گیا ہے کہ اگر بھی معاشرے کے اندر کردار موجود ہے تو وہ بھی اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ شاید میں ہوں کہ نہیں. اتنی زیادہ تنقید اور کرٹیسزم ہے کہ ہر آدمی دوسرے کی طرف انگلی اٹھا کے کھڑا ہے. تو ہم نے کوشش کی کہ جو کردار ہیں ان کو ڈھونڈا جائے, انہیں اپریشیٹ کیا جائے, انہیں معاشرے کے سامنے لایا جائے, اسے کرونج کیا جائے, اس کی تعریف کی جائے, اسے بیان کیا جائے. تو اسے کرنے کے لیے کبھی فائز صاحب میڈیکل کالج کے اندر کوئی اچھا رزلٹ آتا ہے تو وہاں پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں, دنیا کے سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں. 112 اگر اس معاشرے کے اندر لوگوں کی خدمت کرتا ہے, بلاؤز خدمت کرتا ہے, اور میں گواہ ہوں کہ بلاؤز خدمت کرتا ہے, تو اسے سامنے, اس کے کردار کو سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں, اسے زندہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر کوئی شخصیت ایسی نظر آتی ہے کہ جو بات کردار ہے اور اپنے حصے کا کردار ادا کر رہی ہے, تو اسے معاشرے کے سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ روشنی معاشرے کی نظر میں آئے, اور جو حق کے متلاشی ہیں, جو اس طرف آنا چاہتے ہیں, اس طرف جانا چاہتے ہیں, انہیں اس طرف کھینچا جائے اور اس طرف بلایا جائے. تو یہ وہ ہمارا سارا پروگرام ہے, اس تھنکر فورم کی وہ ساری کاوشیں ہیں, وہ کوششیں ہیں, اور انشاءاللہ تعالی یہاں سے آگے نکلنے کا اور آگے بڑھنے کا. ابھی ایک چھوٹی سی کامیابی اللہ تعالی نے عطا فرمائی, تو ہم دوست مل کے بیٹھے تو ہم نے سوچا کہ یہ ہمارے کمرے, یہ ہماری کوششیں, اور یہ ہمارے جو وجود ہیں, جو جسم ہیں, اور ہماری سوچ ہے, یہ اتنی ناتواں ہے, اتنی چھوٹی ہے کہ ہم تو ایسا نہیں کر سکتے. تو پھر ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا, تو یہ سوچا کہ یہ کامیابی ہماری کوشش کا صلہ نہیں ہے. وہ تو وعدہ کرتا ہے تم ایک قدم آؤ میں 10 قدم آؤں گا, تم ایک قدم آگے بڑھو میں 10 قدم آپ کی طرف آگے بڑھوں گا, آپ سوچیں میں کرنے کی صلاحیت آپ کو دوں گا. وہ اللہ کا وعدہ ہے, جو بھی اس کی طرف کرتا ہے خالص نیت کے ساتھ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے. شاید آپ کا یہاں پہ تشریف لانا, آپ کا آنا, ان سب دوستوں کا اکٹھا ہونا اور ہمیشہ اکٹھا ہونا, اور ہم آج جہاں کھڑے ہیں, ہم شاید یہ دعویٰ تو نہیں کر سکتے کہ ہم نے بہت زیادہ کام کر لیا, ہم نے 10-20 ہزار کا یا 10-20 لاکھ کا مجمع اکٹھا کر لیا, لیکن ایک دعویٰ نہیں, ایگزامپل سیٹ کی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ ہم آج جو پروگرام کر رہے ہیں, پہلا پروگرام بھی اپنے وقت پہ شروع کیا تھا, آج کا پروگرام بھی اللہ کے فضل سے اپنے وقت پہ شروع ہوا. ایک لطیفہ میں بیان کرتا ہوں, ایک انتخابی جلسہ تھا پٹیالہ کے اندر, میں فضل پڑھتا تھا, تو ایک صاحب آئے اور ان نے تقریر فرمائی. ان کی تقریر صرف اتنی تھی کہ وہ کہنے لگے کہ میں امریکہ سے آیا ہوں, اور ہم سالوں کے کام مہینوں میں, اور مہینوں کے کام دنوں میں, ہفتوں میں اور ہفتوں کے کام دنوں میں, دنوں کے کام گھنٹوں میں, اور گھنٹوں کے کام منٹوں اور سیکنڈوں میں کرتے ہیں. تو اس کے بعد میری باری تھی, میں نے بھی وہاں پہ تقریر کرنا تھی, تو میں نے زیادہ کچھ نہیں کہا, میں نے کہا الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور اللہ کے فضل سے اپنا ہر کام اپنے وقت پہ کرتے ہیں. شاید مجھے نہیں پتا تھا اس وقت کہ یہ کیا میں کہہ رہا ہوں, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے
جس پروگرام کی بنیاد یہاں پہ رکھی اس چیز کو اللہ نے توفیق سے ہم نے ثابت کیا کہ ہم نے اپنا ہر پروگرام ہم نے وقت پہ دیا. اس میں ہماری محنت, ہماری کوشش, ہماری کاوش شاید کم ہے, لیکن اللہ کی مہربانی اور آپ کا تعاون شاید اس سے زیادہ بڑھ گئے ہیں کہ جن نے اس میں ہمارا ساتھ دیا. اگر آپ سامنے نہ بیٹھے ہوں تو وقت کے پروگرام کرنے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. تو یہ ساری اللہ تعالیٰ کی محنتیں ہیں, اللہ کی مہربانیاں ہیں, اس کا فضل ہے, اس کا کرم ہے. اور میری آپ سب لوگوں سے دعا ہے کہ یہ فکر فورم کوئی تنظیم نہیں ہے. تنظیم کیوں نہیں ہے, اس کی بھی ایک وجہ ہے. تنظیم اس لیے نہیں ہے کہ مسلم معاشرے کے اندر تقسیم اس قدر بڑھ چکی ہے کہ ہم نے سوچا کہ ہم کسی نئی تقسیم کا سبب نہیں بنیں گے, کسی نئی تقسیم کا باعث نہیں بنیں گے, کسی نئی تنظیم کا باعث نہیں بنیں گے, تو نئی تنظیم کھڑی نہیں کریں گے. ہماری تنظیم وہی ہے جس کی بنیاد آقا انعامدار رحمت اللہ العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے اندر جس کی بنیاد رکھی تھی, وہ اس کے قائد تھے. اور وہ کیا تھی؟ انسانیت کی خدمت, انسانیت سے پیار, انسانیت سے محبت, بلکہ جانداروں سے محبت, جانداروں سے پیار. اور ہم نے جو سلوگن اختیار کیا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کی مہربانی سے اس نے توفیق دی ہم اسے سوچ سکیں, اور وہ سوچ ہمارے ذہن میں آئی کہ اللہ رب العالمین ہے, رب کہتے ہیں پالنے والے کو, وہ تمام کائنات کا, پورے عالم کا پالنے والا ہے, اور اس کا محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ العالمین ہے, وہ رحمت ہیں تمام عالمین کے لیے. تو جب اللہ رب ہے تمام عالمین کے لیے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہیں تمام عالمین کے لیے, تو میں زحمت کیوں کر رہا سکتا ہوں؟ اور اگر میں زحمت ہوں تو میرا کیا تعلق ہے اس اللہ سے جو میرا مالک و خالق ہے, اور اس رسول سے, اس پیغمبر سے جو میرا رہبر ہے, میرا رہنما ہے؟ تو یہی